वेलकम बैक टू जागो लाहौर। ब्रेक के बाद हाजिर हो चुके हैं और अभी हम बात करने वाले हैं लाइफ स्टॉक के हवाले से। क्या इम्प्रूवमेंट आई है जब से तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट आई है, इसमें क्या क्या इकदाम किए जा रहे हैं, डेटा कंप्यूटराइज करने के हवाले से मजीद भी इस पर डिस्कशन करेंगे। उसके लिए हमें ज्वाइन किया है फैसल है आज जवाना ने, जो कि एडवाइजर टू सीएम है अबाउट लाइफ स्टॉक। उनको हम वेलकम करेंगे, थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। और इसके साथ साथ हमारे रिपोर्टर हैं उमेर चौधरी, उनको भी हम वेलकम करेंगे। सबसे पहले तो फैसल हयात साहब, मैं आपकी जानब आऊंगी, तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट जब से आई है हम लाइफ स्टॉक के हवाले से देखें, क्या आप लोगों के इकदाम मजीद देखने में आए हैं, किस तरह से आप लोग इम्प्रूवमेंट ला रहे हैं इस डिपार्ट। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, सबसे पहली बात यह है कि लाइफ स्टॉक एक इंतहाई अहमियत का हामिल डिपार्टमेंट है और आपकी इसकी अहमियत का आप इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जब से हज़रत इंसान का वजूद है उस वक्त से ही लाइफ स्टॉक का वजूद है। और इस जब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई है, सबसे पहले इमरान खान साहब ने, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने जब अपनी पहली स्पीच की, तो पहली स्पीच में उन्होंने दो बातें की थी लाइफ स्टॉक के रिलेटेड, एक स्टंटेड ग्रोथ की बात की थी और दूसरी बात उन्होंने मेल न्यूट्रिशन की थी। दोनों बातें डायरेक्टली और इनडायरेक्टली जो है लाइफ स्टॉक से मुंसलिक हैं। और ना सिर्फ उन्होंने ये बात की, बल्कि जब 100 डेज एजेंडे पे उन्होंने अपनी कंप्लीट 100 डेज एजेंडे के बाद उन्होंने स्पीच की, तो उसमें उन्होंने बड़ी वाजिया दो प्लान का जिक्र किया जिनका डायरेक्टली और इनडायरेक्टली उन दो बातों से, स्टंटेड ग्रोथ और मेल न्यूट्रिशन से उनका लिंक है। दो प्रोग्राम क्या थे जो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने उनकी बात की और हम प्रैक्टिकली तौर पर उसको नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में लॉन्च करने की तरफ जा रहे हैं, एक बैकयार्ड पोल्ट्री प्रोग्राम था और दूसरा जो है बेफलो काफ सेविंग प्रोग्राम था। ये दोनों प्रोग्राम जो हैं ये ऐसे प्रोग्राम हैं जो कि लाइफ स्टॉक में बहुत बेहतरी ला सकते हैं, ना सिर्फ लाइफ स्टॉक में और हमारे पाकिस्तान की इकोनॉमी में अपना किरदार अदा कर सकते हैं, बल्कि ये पाकिस्तान की ये प्रोग्राम जो है ये स्क्रैच से लेके टिल एंड तक प्रोग्राम है, जो बेफलो काफ सेविंग प्रोग्राम है। इस प्रोग्राम में बहुत सारे डे वन से लेके टिल एंड तक एक्सपोर्टर तक इसको फायदा होगा और ज़रे मुबादला में भी ये प्रोग्राम एक इंतहाई अहमियत का हामिल हो सकता है। और एक बात मैं और यहाँ पे वाज़ह करना चाहता हूँ कि जिन लोगों को ये नहीं पता कि जो एग्रीकल्चर में लाइफ स्टॉक का जो पार्ट है लास्ट इकोनॉमिक सर्वे के मुताबिक तो वो 58.9% है। हमारा मुल्क जो है वो 70% लोग जो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली एग्रीकल्चर से रिलेटेड हैं, तो उस पार्ट में आप खुद अंदाज़ा लगाएं कि इसकी अहमियत का कितनी अहमियत होगी, जिसका 58.50% जो है एग्रीकल्चर में लाइफ स्टॉक का पार्ट है। ठीक हो गया, मैं आपकी जानेब आएंगे, हम लाइफ स्टॉक डिपार्टमेंट के हवाले से बात की जाए तो 2018 में सूबे पंजाब के जो 36 जिला हैं उनमें 87 लाख के करीब जो है उनका कंप्यूटराइज किया गया था। आप मजीद बेहतरी की जाने जैसे सर बता रहे हैं कि वर्किंग और आपकी इकोनॉमी एक मेजर रोल प्ले करता है लाइफ स्टॉक। शर्मिला, जिस तरह जब वाना साहब ने बात की, जब से गवर्नमेंट आई है इन्होंने दो प्रोजेक्ट्स की बात की, तो अभी तक लाइफ स्टॉक सेक्टर पे जो वर्किंग हुई है पुराने ही प्रोजेक्ट्स को कंटिन्यू किया जा रहा है और उन प्रोजेक्ट्स में भी यू टर्न जो देखने में आ रहे हैं। हमने पोल्ट्री का देखा, पोल्ट्री डिस्ट्रीब्यूशन के हवाले से हमने देखा कि पहले वज़ीर आज़म साहब ने अपनी पहली स्पीच में कहा जी 25 लाख जो है परिंदे तकसीम किए जाएंगे और अभी तक उन उसी स्टांस पे हैं, मौजूद हैं, लेकिन अभी तक उस जून के फाइनेंशियल ईयर में ये प्रोजेक्ट शुरू होना है। लेकिन अभी अगर देखा जाए इनकी वर्किंग, इनके पास 9 फार्म हैं लाइफ स्टॉक के, अभी तक उन 9 फार्म्स पर के जो इन्होंने 25 लाख परिंदे तकसीम करने हैं उसके हवाले से कोई भी ऐसे स्टेप्स नहीं लिए गए। जवाना साहब, क्या मैं सही कह रहा हूँ इस हवाले से, पोल्ट्री की तकसीम के हवाले से जो आपका प्लान है, आपने 25 लाख परिंदे 3 सालों में 4 सालों में तकसीम करने हैं, कोई आपकी वर्किंग बिल्कुल नहीं सामने आ रही। मैं सब गुजारिश ये है कि जो बंदा डायरेक्टली इससे रिलेटेड है उससे तो अंदाज़ा है कि इस पर बड़ी अहमियत के साथ और इस बड़ी इंपॉर्टेंस के साथ इस पे काम जारी है। देखिए, ऐलान करना जो है, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने जो बात की ऐलान किया, उसका गवर्नमेंट ऑफ पंजाब का फर्ज बनता है कि उसको अमली जामे पहनाया जाए। यही वजह है कि इस प्रोग्राम को अभी लॉन्च करने में कुछ माह बाकी हैं और ये नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में इसका स्टार्ट होना है। जो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने इस प्रोग्राम के हवाले से बात की है वो प्रैक्टिकली तौर पे उसको अमली तौर पे जामे पहनाया जाएगा और पंजाब गवर्नमेंट जो है उसकी अपनी कैपेसिटी जो है उसको बेहतर बिल्ड कर रही है, ताकि जो एक प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान की तरफ से प्रोग्राम लॉन्च करने की बात की गई है उसको प्रैक्टिकली तौर पे अचीव किया जाए। आपका मौके मैं एक जो आपने कहा कि ये बात ठीक है
کہ ہمارے پاس جو اس وقت حال حاضر کیپیسٹی ہے وہ شاید اس لیول کی کیپیسٹی نہیں کہ ہم جو اس ٹارگٹ اچیو کریں، لیکن ہم اپنے انفراسٹرکچر کو بھی امپروو کر رہے ہیں تاکہ اپنا جو ٹارگٹ ہے اس کو اچیو کر سکیں۔ اچھا، ویکسینز کے حوالے سے بھی کیا آپ لوگوں نے مزید کو ورکنگ کی ہے اس پر؟ ویکسین کے حوالے سے میں آپ کو عرض کرنا چاہ رہا ہوں، لائف سٹاک میں سب سے جو بڑی پرابلم ہے وہ ہے فٹ اینڈ ماؤتھ ڈیزیز، ایف ایم ڈی۔ اور جب تک ہم اس پاکستان کو ایف ایم ڈی کلیئر نہیں کر سکتے، اس وقت تک ہم اپنا جو میٹ ہے انٹرنیشنلی اچھے ممالک میں جو ایکسپورٹ نہیں کر سکتے۔ اور اس پہ گورنمنٹ کا بہت زیادہ فوکس ہے، اس پہ کافی ساری میٹنگز بھی ہو چکی ہیں ود دا لیڈرشپ آف پرائم منسٹر آف پاکستان ہو چکی ہیں، جو ہمارے وفاقی وزیر ہیں صاحبزادہ محبوب سلطان صاحب، ان کی لیڈرشپ میں بھی میٹنگز ہو چکی ہیں اور بھرپور طریقے سے ہم اس پہ ورکنگ کر رہے ہیں۔ اور اس کو ایک دم اس کو کلیئر کرنا بہت مشکل ہے میئر، کیونکہ لائف اسٹاک کی رپورٹنگ کرتا ہے اور ہی از اے ویری کمپیٹنٹ گائے، اس کا اپنے سبجیکٹس پہ بڑا گرپ بھی ہے، میں اس نوجوان کو داد دیتا ہوں۔ تو اس پہ پریکٹیکلی طور پہ ہم نے ایک زون جو ہے بہاول پور زون ڈکلیئرڈ کیا ہے، کچھ اس کے حالات واقعاتی طور پہ وہ اس طرح کا ہے کہ اگر سب سے پہلے اس پہ فوکس کیا جائے تو وہ زیادہ بہتر طریقے سے ہم اس کو اس ایریے میں قابو پا سکتے ہیں، تاکہ لوگوں تاکہ انٹرنیشنلی جو گولز ہیں ان کو اچیو کر سکیں۔ تو آپ نے ویکسینیشن کی جو بات کی، گورنمنٹ اس میں بڑی سیریس ہے اور بڑی پازیٹیولی جو ہے ایسے پروجیکٹس لانے کی کوشش کر رہی ہے، اور ایسے پروجیکٹس ہم لا رہے ہیں جس میں ویکسینیشن کے حوالے سے خاطر خواہ اضافہ ہو اور بہتری آئے، تاکہ ڈپارٹمنٹ میں بہتری آئے۔ اچھا جوانا صاحب، آپ نے ویکسینیشن کی بات کی، آپ پورے سال میں آپ کی مرحلہ وائز حفاظتی کا جات اور ویکسینیشن ہوتی ہے، لیکن اگر گزشتہ 6 ماہ کی بات کی جائے تو میں نے خود اس پہ سروے کنڈکٹ کی، رپورٹس آئی، فارمرز کی کمپلین بے شمار آئی، ڈپارٹمنٹ کے بھی علم میں یہ بات ہے، یہ آپ کے حفاظتی کا جات اور ویکسینیشن کا عمل ٹوٹلی ڈسٹرب ہے، اس کی ریزن۔ اور ایک اور اگزامپل دے دیتا ہوں آپ کو، لاسٹ ویک میاں والی میں 32 جانور غلط ویکسینیشن لگنے کی وجہ سے مر گئے، اس فارمر کا کیا بنے گا؟ دیکھیں، یہ پورا ایک مانیٹرنگ کا سسٹم ہے ڈپارٹمنٹ میں، اگر کوئی اس طرح کی کمپلینٹ آتی ہے تو ہم ان لوگوں کے خلاف بھی اسٹرکٹ ایکشن لیتے ہیں اور ان کے خلاف انکوائریز ہوتی ہیں، اور ان کو اس کا خمیازہ باقاعدہ طور پہ بھگتنا پڑتا ہے کہ آپ نے کیا ویکسینیشن غلط لی لگی، ایکسپائرڈ تھی، یا کوئی بھی اس میں جو بھی ایشوز ہیں اس کو پروب کر کے ان کے خلاف محکمہ جو ہے باقاعدہ طور پہ کاروائی کرتا ہے۔ اور جو آپ نے بات کی، میرے نالج میں نہیں ہے، لیکن اگر آپ اس طرح کی کوئی بھی پنجاب میں نشاندہی کریں گے تو میں آپ کو اس بات کی یقین دہانی کرواتا ہوں کہ ہم ان کے خلاف سٹرکٹ ایکشن لیں گے اور جو ذمہ دار ہوں گے ان کو سزا دیں گے۔ اچھا، ابھی بات کی میں نے بھی کہ مویشی جو ہوتے ہیں، جن میں مویشی بان ہیں، ان کے حوالے سے، کیونکہ ان کا استحصال دیکھا جائے تو یہ بہت امپورٹنٹ رول پلے کرتے ہیں لائف اسٹاک ڈپارٹمنٹ میں، ان کے حوالے سے، ان کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے حوالے سے آپ لوگوں کی جانب سے کیا اقدامات کیے جائیں گے آئندہ آنے والے وقت؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو جو بیفلو کاف سیونگ پروگرام ہے، میں تھوڑی سی اس کی وضاحت کر دیتا ہوں، اور یہ پروگرام ہے بیسیکلی ان لوگوں کے لیے جو مویشی جو آلریڈی پالتے ہیں، اور ان کو اس میں 2-3 چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں۔ ایک تو پری میچور سلیٹنگ سے، اس پروگرام میں 3 چیزیں ہیں، ایک پری میچور سلیٹنگ ہے، ایک فیٹنگ پروگرام ہے، ایک ایکسپورٹ پروگرام ہے۔ یہ پروگرام 3 پروگرامز پہ مشتمل ہے۔ پری میچور سلیٹنگ کیا ہے کہ عام طور پہ جو غریب آدمی ہوتے ہیں یا عام آدمی جو مال مویشی وغیرہ پالتے ہیں، جب ان کا بھینس کا کاف یا جسے ہم کٹا کہتے ہیں وہ پیدا ہوتا ہے، تو فی میل کو تو وہ سنبھال لیتے ہیں، لیکن میل کو وہ قصاب کو یا فوراً اس کو ڈسپوز کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ وہ اس وقت اس کی قیمت کیا ہوتی ہے؟ اس وقت اس کی قیمت جو ہے وہ 7-8 ہزار روپے سے کا عام طور پہ بکتا ہے۔ اور اگر وہی شخص، یہ گورنمنٹ ان لوگوں کو اویئرنیس بھی دے رہی ہے اور اس میں پوری طرح فسیلیٹیٹ بھی کر رہی ہے کہ اگر وہی جو آپ 6-7 ہزار کا اس وقت بیفلو کا کاف جو ہے ڈسپوز آف کر دیتے ہیں، سیل کر دیتے ہیں، اگر وہ نہیں کریں گے تو گورنمنٹ جو ہے آپ کو فیڈنگ کاسٹ میں 6500 روپیز آپ کو پے کرے گی۔ جو جتنی کاسٹ میں آپ بیچ رہے ہیں اتنی کاسٹ جو ہے وہ آپ کو گورنمنٹ دے گی، اور پھر بھی جو اس کا بچڑا ہے یا جو کٹا ہے وہ آپ کا ہی ہوگا۔
اور اس کے بعد اگر ایک سال تک آپ اس کو کنٹینیو رکھتے ہیں اور وہ فیٹنگ پروگرام میں آ جاتا ہے تو 4500 روپیز آپ کو مزید گورنمنٹ دے گی، اور صرف گورنمنٹ اس کو فیڈنگ کاسٹ نہیں دے گی، گورنمنٹ اس کی ویکسینیشن کی بھی رسپانسبلٹی گورنمنٹ کی ہوگی، نہ صرف ویکسینیشن کی رسپانسبلٹی، اس کی بیماریوں سے بچاؤ کے حوالے سے جو اور بیماری کے حوالے سے بھی گورنمنٹ اس کو فسیلیٹیٹ کرے گی۔ اس کی باقاعدہ اس کی مد میں آپ لوگوں نے 28 لاکھ روپے بھی دینے تھے، وہ ابھی تک کیوں نہیں جاری کیے؟ دیکھ 28 لاکھ روپے تو بہت چھوٹی اماؤنٹ ہے، مجھے نہیں پتا کہ 28 لاکھ روپے کس مد میں دینے تھے اور کیوں نہیں ہوئے۔ یہ تو اگر یہ پروگرام تو بہت بڑی اماؤنٹ کا پروگرام ہے، اگر اس میں 28 لاکھ روپے کا آپ ذکر کریں گے تو میری تو سمجھ سے بالا تر ہے کہ کہاں دینے اور کس کو دینے۔ جب آپ پروجیکٹس کی بات کریں، آپ پرانے پروجیکٹس کو نیو کریں تو یہ چھوٹی چھوٹی اماؤنٹس بھی میٹر کرتی ہیں۔ جب تک بڑا پروجیکٹ، اگر آپ جس کو آپ اناؤنس کرنے کا کہہ رہے ہیں کہ بہت بڑے بجٹ کا پروجیکٹ ہے، تو ایٹ دا اینڈ یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں بھی تو میٹر کرتی ہیں۔ دیکھیں اگر آپ اسپیسیفک آپ کوئی مجھے 28 لاکھ کی نشاندہی کریں گے تو میں آج سیکرٹری صاحب سے بات کر کے اس کا پتہ کرتا ہوں۔ اس میں یہ بھی دیکھنے میں آیا، جب یہ بیسیکلی گزشتہ ادوار کا پروجیکٹ ہے، اس میں لاسٹ میں جو انہوں نے چیکس ڈسٹریبیوشن کی تھی وہ ایسے افراد کو بھی چیکس دے دی گئے تھے جن کے پاس کٹرے تھے ہی نہیں۔ اچھا، جن کے پاس کٹرے تھے ہی نہیں ان کو، اور کچھ ایسے صاحبان کو چیک بوگس چیک دے دیے گئے جن کو کٹرے تو انہوں نے پال لیے لیکن ان کو چیکس نہیں ملے، اور چیکس کچھ ایسے لوگوں کو دے دیے جن کے پاس تھے ہی نہیں۔ یہ بھی شکایت سامنے آئی تھی۔ اچھا، یہ پرانے ادوار کا یہ پروجیکٹ ہے، ایک سے ڈیڑھ سال ہو گیا تقریباً یہ کٹرے پالنے والا جو پروجیکٹ ہے، لوگوں کو فارمرز کو سبسڈی نہیں مل رہی جبانہ صاحب۔ اب ایک فارمر میں دوبارہ نئے سرے سے اس پروجیکٹ کی افادیت ختم ہو گئی، اب آپ فائنینشیل ایئر میں اس پروجیکٹ کو شروع کریں گے، سبسڈی دیں گے، یہ جون میں یہ جولائی میں شروع ہوتا ہے، 19 یا 20 میں جا کے آپ 19 کے اینڈ میں یا 20 میں سبسڈی دیں گے۔ اب یہ بیچ میں یہ 2 سال کا گیپ آ گیا کہ فارمر کا ٹرن جو تھا وہ فارمر کا ٹرینڈ ہی چینج ہو گیا، وہ کٹروں کی طرف آ ہی نہیں رہا۔ اب فارمر کو جو پہلے 3 سال نسیم صادق صاحب کے دور میں ہم نے دیکھا کہ فارمرز کا ٹرینڈ آیا کٹروں کو پالنے کی طرف، بیچ میں جو 2 سال کا گیپ آ گیا، اب نئے سرے سے پرانی اسکیم کو دوبارہ شروع کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، اب یہ گیپ کیسے فل کریں گے؟ دیکھیں پروجیکٹ کا مطلب کیا ہے، پروجیکٹ ہمیشہ جو ہے کوئی بھی پروجیکٹ وہ ٹائم بیسڈ ہوتا ہے۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ پروجیکٹ ختم ہو گیا، ڈیفینیٹلی پروجیکٹ کی ایک دن اس نے پیدا ہونا ہوتا ہے اور ایک دن اس کا اینڈ ہونا ہوتا ہے۔ لیکن وہ ٹائم فریم، میری آپ عرض سن لیں، آپ نے پروجیکٹ کی بات کی، وہ پروجیکٹ ڈیفینیٹلی 2 سال کا 3 سال کا جتنا بھی اس کا ٹائم فریم تھا، وہ پروجیکٹ انہوں نے سٹارٹ کیا اور مے بی اس کا کمپلیٹ ہو گیا۔ اور اسی میں آپ کی بات سے میں اتفاق کرتا ہوں کہ پچھلی گورنمنٹ کے جو انٹرسٹ تھے وہ انٹرسٹ دکھانے کے اور تھے، اور اس کے بیک گراؤنڈ پہ اور سٹوریز تھیں، مے بی انہوں نے اپنے ایسے لوگوں کو اکوموڈیٹ کیا ہو جن لوگوں کے پاس بچڑے یا کٹے جو ہیں وہ نہیں تھے، لیکن ان لوگوں کو چیک ملے۔ یہی تو پاکستان طریقہ انصاف کی حکومت کا حسن ہے کہ پاکستان طریقہ انصاف میں آپ کو یہ بات نظر آئے گی کہ اس میں بلا امتیاز ایکچوئل لوگوں کو جو ہے وہ فسیلیٹیٹ بھی کیا جائے گا، فائدہ بھی دیا جائے گا، اور خاص طور پہ فوکس کیا جائے گا، فوکس کیا جائے گا کہ اس میں نہ تو کوئی اس طرح کی امبیزلمنٹ ہو سکے اور نہ ہی اس طرح کے کوئی بوگس، اس پہ پورا ایک مانیٹرنگ سسٹم ہوگا۔ اور اس پہ ہم دیکھیں 2-4 مہینے ابھی جولائی تک رہتی ہیں، اس 2-4 مہینوں میں ہم یہی تو ورکنگ کر رہے ہیں بیسیکلی کہ کوئی بھی ایسی کمی بیشی نہ رہ جائے کہ کل اس پروجیکٹ کے حوالے سے کوئی بھی شخص جو انگلی اٹھا سکے۔ جی بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ، 6-7 ماہ ہو گئے حکومت آئی کو، فارمرز کو ابھی تک آپ نے کیا فیسلیٹیٹ کیا ہے؟ دیکھیں جب بھی آپ اب ایک فارمر ہیلپ لائن پہ کال کرتا ہے، ہیلپ لائن چل ہی نہیں رہی، اور ہیلپ لائن کا اگر آپ کو کیسے مرض وجود میں آئی تو اس میں بھی کرپشن کے انبار کنٹروورسیز ہیں۔ اچھا، 2004 میں ورلڈ بینک کے تعاون سے پہلی دفعہ یہ ہیلپ لائن بنی، اچھا اس ہیلپ لائن کو وہ چلتی رہی، 2015 میں نسیم صادق صاحب کے دور میں دوبارہ ہیلپ لائن کو ایک نئی شیپ دے دی گئی اور کروڑ روپے مالیت لگا دی اس پہ، اور جس کمپنی کو کانٹریکٹ دیا گیا اس کمپنی کو 20 لاکھ روپیہ پر منتھ، جوانا صاحب 20 لاکھ روپیہ پر منتھ کنسلٹنسی کی مد میں دیے گئے۔ اور اس میں خوفناک بات یہ ہے اس ہیلپ لائن کے مالکانہ حقوق ابھی تک ڈپارٹمنٹ کے پاس نہیں ہے۔ اچھا، اب ایک فارمر ہیلپ لائن پہ کال کرتا ہے، اس کی بات سنی تو ضرور جاتی ہے لیکن اس کی جو ایکشن ہی نہیں ہوتا، ان کے مسائل کا حل ہی نہیں ہے۔ میں نے آپ کو بتایا جس طرح، جب تک فارمرز نہیں ہے تب تک کیا آپ لائف اسٹاک ڈپارٹمنٹ، پھر تو اس کے بغیر تو آپ سمجھ لیں ایک، اچھا 6 ماہ میں آپ کو ہیلپ لائن میں نے بھی کچھ خبریں دی، لوگوں کی کمپلینٹس بھی آئیں ہیلپ لائن کے حوالے سے، آپ نے کچھ اس پہ ڈگ آؤٹ کیا؟
دیکھیں میں آپ کی بات سے 100% اتفاق کرتا ہوں کہ جو ہیلپ لائن سٹارٹ ہوئی یا جو اس طرح کے ایشوز تھے یا جو پروجیکٹ سٹارٹ کیے گئے اس پہ لائف سٹاک کے ڈپارٹمنٹ میں پچھلے ادوار میں انگلیاں اٹھائی گئیں اور نشاندہی کی گئی. میں اس بات سے قطعاً بری و ذمہ نہ صرف اپنے آپ کو سمجھتا ہوں بلکہ اس میں ڈپارٹمنٹ, دیکھیں ڈپارٹمنٹ کا کام کیا ہے, یہ گورنمنٹ چینج بھی ہو جائے دو چیزیں ہوتی ہیں, ایک ہوتی ہے اسٹیٹ اور ایک ہوتی ہے حکومت گورنمنٹ. اسٹیٹ کی الٹیمیٹلی رسپانسبلٹی ہے کہ سسٹم کو کنٹینیو کرنا. ڈپارٹمنٹ کے جو ہیڈ آف دا ڈپارٹمنٹ ہیں اس کی رسپانسبلٹی ہے کہ ان چیزوں کو پروو کرنا. لیکن جو بات یہی تو میں بات کرتا ہوں کہ جب سے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت آئی ہے ان کو اس طرح کے پرابلمس دیکھنے میں آ رہے ہیں اور ان کو سالو کرنے کے لیے آپ کہہ رہے ہیں کہ سالو کرنے کے لیے آپ نے کیا کیا, ہم نے ان کے سالو کرنے کے لیے بہت ساری چیزوں کو ایڈریس کیا ہے, بہت ساری میٹنگس کیے ہیں اور ان معاملات کو بہتر کر رہے ہیں اور جو اس میں کمی بیشی ہے اس کو دور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ہیلپ لائن کی اس وقت جو حال حاضر صورتحال ہے وہ کافی بہتر ہو چکی ہے. پہلے ایشوز تھے اس کے جو اس کو بہتر کرنے کے لیے اور اس طرح کا ہم طریقہ کار بنا رہے ہیں جو ریسپانس. اگر میں آپ کو موجودہ صورتحال بتاتا ہوں جس طرح سر نے کہا کہ بہتر ہو رہی ہے, میں نے آج سے 1.5 ماہ پہلے میں نے ایک کال کی ہیلپ لائن پہ, میں نے بتایا جی مناوا کے پاس میرا فارم ہے, میں ایک فارمر ہوں, میرے جانور انتہائی کریٹیکل کنڈیشن میں ہیں, 30 سے 40 جانور اگر آپ 1 گھنٹے یا 2 گھنٹے میں نہ آئے تو مر جائیں گے. آپ یقین کریں اس کے بعد کسی نے آنا تو دور کی بات, فالو اپ نہیں کیا سر. یہ میں ایک سے میرے پاس موبائل میں ریکارڈ موجود ہے, میری ان سے بات نہیں, میرے فون میں ریکارڈ. میں ہیلپ لائن کی تھوڑی سی ڈیٹیل بتا دیتا ہوں. یہ جو سسٹم بنایا گیا تھا اس سسٹم میں کوئی کباہت نہیں تھی. کباہت کیسے نہیں تھی کہ آپ ہیلپ لائن پہ کچھ ٹائم کے بعد جو ہے کنسرن جو آفیسرز ہے, آپ اس کو اگر ڈپٹی ڈائریکٹر کہہ لیں جو تحصیل کا ہیڈ ہوتا ہے وہ رسپانس کرتا ہے, اگر کچھ دیر بعد وہ رسپانس نہیں کرتا تو وہ میسج جو ہے وہ ADL جو ایڈیشنل ڈائریکٹر لائف سٹاک ڈسٹرکٹ کا جو ہمارا ہیڈ ہوتا ہے اس کو کنوے ہو جاتا ہے, اور کچھ ٹائم کے بعد اگر وہاں سے بھی رسپانس نہیں آتا تو اس کا ایسا میکانزم تھا کہ وہ اوپر تک کنوے ہو جاتا تھا. لیکن آپ کی بات میں کیونکہ میں خود آپ کی تعریف کر رہا ہوں اور میں کہوں کہ آپ یہ بات غلط کر رہے ہیں تو وہ فیصل حیات جبوانے کو یہ زیب نہیں دیتا کیونکہ آپ میرے چھوٹے بھائی ہیں. تو میں آپ کو دیکھیں آپ جیسے بھائیوں کا یہ کام ہے اس طرح کی نشاندہی کرنا, اور ہمارا یہ فرض ہے کہ ان کو سولو کرنا. جو آپ نے بات کی میں پریکٹیکلی طور پہ اس کی انکوائری لگواؤں گا اور اس کو پروب کروں گا, اور اگر اس پہ کوئی رسپانس نہیں ہوا تو ہم اس پہ انشاءاللہ ایکشن لیں گے. ہیلپ لائن کے تھرو یا جن کا ڈپارٹمنٹ کے ساتھ کنیکشن نہیں ہوگا تب تک یہ ساری چیزیں سارٹ آؤٹ بھی نہیں ہو سکتی. اور عمیر آپ چونکہ کرتے رہتے ہیں ریڈ, آپ کو ساری انفارمیشن ہے بھی, ہیلپ لائن کے حوالے سے مزید بھی کچھ اس میں کنٹروورسیز تھیں جب یہ ہیلپ لائن جو کہہ لیں کہ جب بنائی گئی تھی اس میں بہت ساری کرپشن کے معاملات بھی سامنے آئے. بالکل ایسی ہے, اس پہ ایک نجی کمپنی کو جو انہوں نے کانٹریکٹ دیا گزشتہ اتوار کی اگر میں بات کروں تو اس پہ جو میرے پاس میں نے اس پہ خبر بھی دی تھی تو ایک من پسند کمپنی کو اس کا کانٹریکٹ دیا گیا, اور اس پہ بھی کافی مالیت جو ہے لگی. لیکن جو سب سے خوفناک بات یہ کہ اس کمپنی کو آپ کنسلٹنسی کی بد میں 20 لاکھ روپے پر منتھ کس بات کا دے رہے ہیں؟ صحیح. وہ دیے گئے, 3 سال اس کمپنی کو نوازا گیا اور ہم نے ایٹ دی اینڈ ریزلٹس آپ کو میں نے بتا دیے, ریزلٹس آپ کے سامنے. چلے ہم تو یہی امید کرتے ہیں کہ محکمہ لائف سٹاک جو ہے وہ بہتری کی جانب جائے, اور جس طرح باقی ڈپارٹمنٹ کے تحریک انصاف نے دعویٰ کیا ہے کہ سب چیزوں میں چاہے تعلیم ہے, ایجوکیشن ہے, ہر جگہ بہتری آئے گی, تو لائف سٹاک ڈپارٹمنٹ میں بھی بہتری آئے اور جو فارمرز ہیں ان کے حوالے سے بھی کام کیا جائے. تھینک یو ویری مچ سر, بہت شکریہ. عمیر آپ کا بھی بریک لیں گے, بریک کے بعد حاضر ہوں گے اور آپ سے اور بھی مہمان آپ کی ملاقات کروائیں گے, لیکن ایک بریک کے بعد آپ دیکھتے رہیے جاگو لاہور.